हेलो, अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। व्यूवर्स, आज की व्लॉग में मैं बना रही हूँ कद्दू, भुने हुए कद्दू। मसाला भून के तो मैंने कद्दू बना लिए। व्यूवर्स, कद्दू शरीफ बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मैंने इसकी रेसिपी भी डाली हुई है, तो मैं तो आज का व्लॉग शेयर कर रही हूँ। फिर रोटी बनाई। ये देखें, हम बड़ी रोटी बनाते हैं और छोटी भी बना लेते हैं। रोटी दो तरह की हमारी पसंद की जाती है। छोटी रोटी भी बनाते हैं, फूली हुई छोटी, और बड़ी रोटी होती है जो एक बार ही 2-3 रोटियां बनाए और तमाम फैमिली रोटी खा लेती है, क्योंकि ये बड़ी होती है रोटी। तो और व्यूवर्स, आप कैसे हैं? आज ईद की तैयारी के हवाले से सारा कुछ सफाई घर की, कुशन घर के, पर्दे घर के, तो आज के व्लॉग में मैंने कहा मैं आपसे शेयर करूं। जब व्यूवर पर्दे धोते हैं तो उसमें सोडा वगैरह, पानी में 1 चम्मच सोडा मशीन में डाल लेते हैं, उससे मैल सारी पर्दों की निकल जाती है। ये देखिए, छोटे तवे पे हमने फूली हुई रोटी बनाई है और बड़े तवे पे भी अच्छी बड़ी बड़ी रोटी बनाई है, क्योंकि अपनी अपनी पसंद होती है। फिर ये किचन की सारी बिन्ने साफ़ की, क्योंकि ईद पे अगर घर साफ़ नहीं हो, स्पेशल सफाई करनी पड़ती है। सफाई तो रोज़ ही होती है, लेकिन त्यौहार जो हमारे मजहबी त्यौहार हैं वो हमें लाजमी मनाने चाहिए। और सफाई तो निसफ़ अमान है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफाई के बारे में बहुत बताते थे कि सफाई निसफ़ अमान है। साफ़ सुथरा रहना चाहिए, घर को भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। और जब घर साफ़ हो जाए तो अपने गली मोहल्ला यानी गली को भी साफ़ रखना चाहिए। ये सारे बिनों से बर्तन निकाले व्यूवर्स, उनको फिर साफ़ किया, फिर शेल्फ में दोबारा लगाए। तो आज की रूटीन मैंने कहा आपसे शेयर करूं कि आज हमने सारा दिन कैसे गुजारा। जो काफ़ी ऐसे बर्तन होते हैं व्यूवर्स जो रोज़ नहीं इस्तेमाल होते, कभी कभार होते हैं, तो फिर ईद पे या कोई शादी हो घर में या मेहमानों ने आना हो, तो लाज़मी फिर सालाना जैसे सफाई होती है, माहाना सफाई होती है तो व्यूअर्स इसी तरह सफाई माहाना सालाना भी होती है। तो चूल्हे की जालियों को साफ़ करना, चूल्हे की जालियों के लिए भी मैं सोडा इस्तेमाल करती हूँ, पानी गर्म करके उसमें डाल देती हूँ, फिर उसे अच्छी तरह ब्रश से साफ़ करके जालियों को तो मैं दोबारा लगाती हूँ। तो देखिए कितनी मेहनत से ये करना पड़ता है। वैसे ही हफ्ते में हम 1 मर्तबा इसी तरीके से करते हैं, लेकिन रोज़ सिर्फ़ कपड़ा ही इस्तेमाल होता है सफाई के लिए। गीला कपड़ा और खुश्क कपड़ा इस्तेमाल करते हैं। चूल्हे माशाल्लाह अच्छे साफ़ हो जाते हैं। तो आपने बिल्कुल चूल्हे जो साफ़ करते वक़्त नरम हाथ का इस्तेमाल करना है, और लोहे की कूची आपने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करनी, उससे लाइनें पड़ जाती हैं व्यूअर्स। तो आपके चूल्हे ऐसे लगें जैसे ये कुकिंग अरेंज जब साफ़ हो जाए तो ऐसे लगे जैसे नया लाए हुए हैं। इस तरीके से रोज़मर्रा की सफाई में भी थोड़ा इस पे कपड़ा लगा लिया करें। और लाज़मी नहीं कि कुकिंग अरेंज ही हो, मेरे पास चूल्हा भी है, तो मैं कभी उस पे भी पका लेती हूँ। रोटी तो हम नीचे रख के चूल्हे पे बर्नल पे पकाते हैं। तो इसलिए आप किचन की लाज़मी सफाई रखें, क्योंकि एक घर में किचन और वॉशरूम साफ़ हो तो वो घर की नीटनेस और घरवाली का ही नाम निकलता है कि इस घर की औरतें कितनी नफीस हैं, जो घर की सफाई में ख्याल रखती हैं किचन का और वॉशरूम का। ये सारे पर्दे मैंने और कुशन मैंने उतार लिए हैं। टोटल खिड़कियों की आज सफाई की है, और सुबहान साथ साथ खेल रहा था, एंजॉय कर रहा था और देख रहा था कि ये घर सारा उल्टा पुल्टा क्यों हो गया है। ये सारी चीज़ें मेरी पहुंच में आ गई हैं, नीचे फेंकते जा रहे हैं, और इसलिए वो बहुत खुश हो रहा था कि ये तो सारी चीज़ें मेरी पहुंच में हैं। तो काफ़ी इसने भी आज सारा दिन खेला। जब भूख लगती तो फिर इसे फीड करवाया जाता था, या फीडर बनाया जाता था, या फीड करवाया जाता था। तो बहरहाल या सेरेलैक खिलाया जाता था, या बिस्किट। आजकल तो जो बच्चे बहुत शौक से खाते हैं।
تو چوری بھی بنا کے رکھتی ہوں اس کی، وہ بھی دے دیتے ہیں ہم اس کو۔ تو پھر باہر گئے ویورز تو دیکھیں مرغیاں آپ کی دعاؤں سے، میری محنت سے یہ تندرست ہو گئی ہیں اور انڈے دوبارہ دینا شروع ہو گئی ہیں۔ گرمی بہت ہے ویورز، ان کے پانی میں برف ڈال دیا کریں، تو ویسے بھی پانی کا چھڑکاؤ کر لیا کریں تو یہ خوش و خرم رہتی ہیں اور تندرست رہتی ہیں۔ تو میں نے سوچا میں آپ سے بھی شیئر کر لوں کہ اور ویورز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، آپ کے تعاون کے بغیر یہ چینل مونیٹائز نہیں ہوگا۔ میں نے آپ کو پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ جو بھی کوئی میرے چینل کو آگے شیئر کر دیا کریں، لائک تو لازمی کر دیا کریں۔ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، میرے ہیں ٹوٹل سبسکرائبر 322، ان کا تہہ دل سے شکریہ۔ اللہ تعالیٰ انہیں دن دگنی رات چگنی ترقی دے اور اللہ تعالیٰ ان پہ رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، کیونکہ انسان کو ایک دوسرے کے کام آنا ہی نیکی ہے۔ اور قربانی کے جانور ویور جب بھی لیتے ہیں، اس میں اس کی دیکھ بھال اگر آپ جتنے دن آپ پہلے اس کو لائیں، ویسے تو حکم ہے کہ سال پورا اس کو پرورش کریں، پالیں، لیکن آپ سال نہیں تو کم از کم 15 دن 20 دن پہلے قربانی کا جانور لے آئیں اور اس کی خدمت کریں، ثواب حاصل کریں تاکہ آپ کی قربانی قبول ہوئے۔ اور اس کے چارے کا خیال رکھیں، اس کے پانی کا خیال رکھیں۔ اور آج کل تو تربوز بھی آیا ہے تو آپ اس کو تربوز بھی تھوڑا ڈال دیا کریں، اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ جو آپ نے کھایا تربوز کھایا، جو آپ نہیں کھاتے یا اس کا بھی حصہ رکھیں، وہ بھی آپ کے فیملی ممبر بن گیا۔ ابھی تو بکرا جتنے دن بھی رہے گا، جو بھی قربانی کا جانور ہے، یہ ہم نے جو کیٹس رکھی ہیں ان کا پانی بھی بدلتے ہیں۔ اور ان کو آج کل یہ بچے ہیں تو ان کو باہر نہیں چھوڑتے، یہ پھر دروازے سے باہر نکل جاتے ہیں، ان کو ڈھونڈنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، یہ تھوڑے چھوٹے ہیں ویورز۔ اور گرمی تو بہت زیادہ ہے ویورز، خیر ہے، سال کے 4 موسم ہیں، ہر موسم میں اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ انسانوں کے لیے خوبیاں رکھی ہوں گی، تو اس لیے شکر ہے اللہ تعالیٰ کا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ جس حالت میں رکھے شکر ادا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا، اور اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کریں گے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اتنا ہی عنایت فرماتا ہے۔ اور عید کی تیاری آپ بھی کر رہے ہوں گے ویورز، اور جنہوں نے تیاری شروع نہیں کی وہ تیاری شروع کر لیں۔ ہمت مردہ مدد خدا، تو جلدی ہی آپ بھی اپنے گھر کو سیٹ کر لیں گی، خوبصورت بنا لیں گی۔ بس صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، اور جو بھی قربانی کا جانور ویورز کرتا ہے وہ ان کی اوجڑی وغیرہ کو بھی استعمال میں لائیں۔ آج کل مہنگائی بھی زیادہ ہے، تو اوجڑی کو اگر کوئی آپ کے پاس ادھر ادھر جو شوق سے کھاتا ہے ان کو دیں اور بانٹیں۔ اور گوشت کو سارے کو جب بھی قربانی کریں ویورز تو اس کو مکس اپ کیا کریں، اور چانپیں اور ان کے جو بھی ان کے اعضاء ہوتے ہیں جسم کے، ان کو علیحدہ علیحدہ نہ کیا کریں، اکٹھا مکس اپ کر کے حصے کیا کریں۔ رشتہ داروں کا حصہ، غریبوں کا، فقیروں کا، ان کا حصہ ایک رکھا کرے۔ جب بھی دروازہ نوک ہو آپ ان کے پیکٹ بنا لیں، میں بھی بنا لیتی ہوں، ایک ایک پیکٹ دروازے میں جا کے دیتے ہیں تاکہ کوئی خالی ہاتھ نہیں جائے۔ اور ایسے رشتہ داروں کا جو ہوتا ہے، ملنے والوں کا ہوتا ہے، وہ ایک حصہ ہوتا ہے جو تقسیم کر دیں۔ اور ویورز یہ میں نے سنٹ روزے کا شربت بنایا ہے۔ سب سے پہلے سنٹ روزے ڈالے تھے اور اس میں پانی ڈالا تھا، پھر چینی ڈالا تھا، پھر اس کو پکایا تھا، پھر چمٹے کی مدد سے، روٹی والے کی مدد سے اس کے چھلکے ریموو کیے کیونکہ گل گیا تھا تو اس کے چھلکے نکالے، پھر اس کو چھاننے میں چھانا، اور پھر مزیدار کھٹا میٹھا شربت تیار ہوا، ہاضمے والا اور ٹھنڈا شربت۔ تو یہ سنٹ روزے آج کل بہت آئے ہوئے ہیں، آلو بخارا بھی جسے کہتے ہیں وہ بڑے کو، تو وہ بھی بہت ٹیسٹی ہیں۔ تو لیکن جو کھٹا میٹھا چھوٹے ہوتے ہیں، تھوڑے کچے بھی ہوتے ہیں، ان کا شربت بہت میٹھا، یہ دیکھیں آپ کے سامنے تیار ہوا ہے ویورز، یہ آپ بھی بنا سکتی ہیں۔ میں فالسے کبھی اسی طرح بنا لیتی ہوں، کبھی فالسے فریش ہی اس کو گرائنڈر میں کر کے تو بنا لیتے ہیں۔ تو کل ہمارا جو ہوگا کپڑوں کی دھلائی ہوگی، آج ہم نے اتارے ہیں، اور ساتھ ہی ہم جو لاسٹ دن ہوگا ہم لوگ لہسن ادرک وغیرہ اس کو
لہسن کو چھیل لیں گے، ادرک کو چھلکے رموو کر لیں گے، پھر اس کو گرائنڈر میں ڈال کے تھوڑا سا آئل ڈالیں گے، اور جو ہمارے 2 دن یا 3 دن کا ہوتا ہے وہ ہم بنائیں گے، پورے مہینے کا نہیں بنائیں گے ویورس۔ اور اپنا ڈھیر سارا خیال کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں نصیب کرے، اور میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔